अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपको एक मिरेकल स्टोरी बताने वाली हूँ। ये मिरेकल स्टोरी इस्तग़फ़ार और दरूद शरीफ की है। मिरेकल स्टोरी बताने का मकसद ये भी होता है कि आपको इस बात का यकीन हो जाए कि जब हम अल्लाह पर दिल से यकीन रखते हैं, अल्लाह को दिल से यकीन से मांगते हैं, तो अल्लाह हमारी दुआओं पर कुन अता फरमा देते हैं और हमारे साथ वो हो जाता है जिसका हमने गुमान नहीं किया होता। हमें इस बात का यकीन हो जाता है कि अल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल करते हैं। अल्लाह ताला से अगर दिल से कुछ मांगा जाए, यकीन से मांगा जाए, तवक्कुल रख कर कुछ मांगा जाए, तो अल्लाह जो चीज़ इम्पॉसिबल है उस चीज़ को भी पॉसिबल कर देते हैं। अल्लाह ताला हर चीज़ करने पर कादिर हैं, बस हम कम पड़ जाते हैं तो अल्लाह पर यकीन रखने पर। हम जब भी कोई दुआ मांगते हैं, हम ये सोचते हैं कि दुआ आखिर होगी या नहीं। हम भला ऐसा क्यों सोचते हैं कि दुआ कबूल होगी या नहीं। अल्लाह तो हर दुआ कबूल करते हैं। आपका सिर्फ यकीन होना चाहिए। आप यकीन से हर दुआ मांगिए, आपकी हर दुआ कबूल होगी। आपको सिर्फ अल्लाह पर तवक्कुल रखना है और अल्लाह को दिल से मांगना है। आपकी जो कोई भी हाजत है वो अल्लाह कबूल करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए। और आपको ये मिरेकल स्टोरी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपकी कोई मिरेकल स्टोरी होगी तो मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करिए, जिससे कि मैं आपकी मिरेकल स्टोरी लोगों को बता सकूं, जिससे लोगों को मोटिवेशन मिले और वो भी ये वजीफ़ा और अल्लाह पर यकीन करे, उनका अल्लाह पर यकीन पुख्ता हो जाइए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की मिरेकल स्टोरी। एक लड़की थी और उसके घर में सिर्फ उसकी बहन, उसकी माँ और वो, ये तीन लोग ही रहते थे और उनके घर में दूसरा कोई नहीं था। उनके हालात इतने अच्छे नहीं थे, तो वो अल्लाह से हमेशा दुआ करती कि अल्लाह ऐसा कुछ तो कर दीजिए जिससे मेरे घर के हालात सुधर जाए। वो हमेशा अल्लाह से दुआ करती, अल्लाह से दुआ मांगती, या अल्लाह मेरे घर में बरकत अता फरमाइए, मेरे घर के रिस्क के दरवाजे खोल दीजिए, मेरे घर में सब कुछ अच्छा कर दीजिए। या अल्लाह आपके सिवा हमारा कोई नहीं है, आपके सिवा हमारी हिफाजत कोई नहीं कर सकता, आपके सिवा हमारा है ही कौन। जो कोई भी है सिर्फ अल्लाह आप ही हो, आपके सिवा हमारी कोई मदद नहीं कर सकता। और या अल्लाह आपके सिवा मुझे किसी के सामने हाथ नहीं फैलने। या अल्लाह मुझे मदद करिए, या अल्लाह मेरे रिस्क के दरवाजे खोल दीजिए, मेरे ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा कर दीजिए। वो इसी तरह से रोज़ अल्लाह से दुआ करती। इसी के साथ वो रोज़ काम पे भी जाती, क्योंकि उसे घर संभालना था, पूरे घर की जिम्मेदारी उस पर थी। वो रोज़ अल्लाह से बहुत ही प्यार से, मोहब्बत से, अपनेपन से अल्लाह से दुआ करती, या अल्लाह सब कुछ ठीक कर दीजिए, ज़िंदगी में सब कुछ ठीक कीजिए, ज़िंदगी में कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा। या अल्लाह सब कुछ करने वाले तो आप ही हैं, आप तो एक सेकंड भी नहीं लगाते ज़िंदगी बदलने में। या अल्लाह मेरी भी ज़िंदगी बदल दीजिए, मेरी भी ज़िंदगी अच्छी कर दीजिए।
تو ایک دن اسے اس کے سہیلی نے بتایا کہ تم استغفار اور درود شریف کا وظیفہ کرو، اس سے اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتے ہیں۔ تو اس لڑکی نے جیسے کہ اس کے سہیلی نے بتایا تھا کہ روز 100 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے اور 1000 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے، وہ اسی طرح روز 1000 مرتبہ استغفار پڑھتی اور 100 مرتبہ درود شریف پڑھتی۔ روز وہ اسی طرح پڑھتی، ایک دن بھی ایسا نہیں تھا کہ وہ یہ وظیفہ نہ کرے۔ تھوڑے ہی دن میں، مطلب کہ صرف 21 دن لگاتار پڑھنے سے اسے اس کی جاب میں انکریمنٹ مل گئی۔ اسے پہلے تھوڑی سی پیمنٹ پہ کام کرنا پڑتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا کرشمہ کیا کہ اس کی پوسٹ بھی بڑھ گئی اور اس کی پیمنٹ بھی بڑھ گئی۔ تو اس وظیفے سے اسے اتنا اثر ہوا کہ اس کا رزق کے دروازے کھل گئے، اللہ تعالیٰ نے اس کے رزق کے دروازے کھول دیے اور اسے جاب میں انکریمنٹ مل گئی، اس کا پیمنٹ بڑھ گیا۔ وہ اتنی خوش ہوئی، اتنی خوش ہوئی، وہ اللہ تعالیٰ سے گھر آنے کے بعد اللہ کا شکریہ ادا کرنے لگی۔ یا اللہ، آپ نے میری دعا قبول کر لی، میرے رزق کے دروازے کھول دیے۔ یا اللہ، میں آپ کا کیسے شکریہ ادا کروں، آپ نے میرے رزق کے دروازے کھول دیے، اس سے میں گھر والوں کا اور بھی اچھا کر سکتی ہوں، میرے زندگی میں اور بھی اچھے چیزیں ہو سکتی ہیں۔ اس کے بعد وہ لگاتار یہ وظیفہ کرتی رہی اور اس کے زندگی میں اور بھی بہت اچھی چیزیں ہونے لگی، اور پھر اس کے جاب میں انکریمنٹ ہونے کی وجہ سے اسے اچھی پیمنٹ بھی تھی۔ تو اس پیمنٹ کی وجہ سے اس نے خود کا گھر لے لیا اور اللہ کا اور بھی شکریہ ادا کرنے لگی کہ اللہ، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میری زندگی اتنی اچھی ہو جائے گی، میری زندگی اتنی اچھی بدل جائے گی۔ یا اللہ، آپ کا لاکھ لاکھ شکریہ، آپ نے میری زندگی بہت اچھی کر دی، میری زندگی خوشیوں سے بھر دی۔ تو دیکھا آپ نے، صرف ایک چھوٹا سا وظیفہ کرنے سے اس لڑکی کی زندگی کیسے بدل گئی۔ اس لڑکی کی زندگی اتنی اچھی ہو گئی کہ اس کی جاب میں انکریمنٹ ہو گئی اور اس کا پیمنٹ بڑھ گیا۔ اس پیمنٹ سے اس نے خود کا گھر لے لیا۔ اس نے خود کا گھر لینے کی وجہ سے اس کی بہن کی، اس کی ماں کی بھی زندگی بدل گئی۔ وہ سب لوگ اب بہت ہی اچھے سے رہتے ہیں اور اس کی امی بھی بہت خوش ہے، اس کی بہن بھی بہت خوش ہے اور وہ لڑکی بھی بہت خوش ہے۔ لیکن وہ یہ وظیفہ کرنا بالکل نہیں چھوڑتی، وہ 5 وقت کی نماز پڑھتی ہے، تہجد کی بھی نماز پڑھتی ہے اور روز 1000 مرتبہ استغفار پڑھتی ہے اور 100 مرتبہ درود شریف پڑھتی ہے۔ اب اس کی زندگی میں سب کچھ اچھا ہو گیا ہے، وہ بہت زیادہ خوش ہے اور اس کے گھر والے بھی، اور ایسا ایک دن نہیں جاتا کہ وہ اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا نہ کرتی ہو۔ تو دیکھا آپ نے، صرف یہ ایک وظیفہ کرنے سے اس کی زندگی کتنی بدل گئی۔ تو دیکھا آپ نے، اس کا اللہ پہ توکل اور اللہ پر بھروسہ، اللہ پر یقین، یہ یقین کہ اللہ تعالیٰ میری دعائیں قبول کریں گے، وہ بالکل نہیں ہاری۔ وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی رہی اور اللہ سے مدد مانگتی رہی اور اللہ تعالیٰ نے اس کی دعاؤں پر کن بھی فرما دیا۔ تو آپ کو بھی اسی طرح سے اللہ پر یقین رکھنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا مانگتی رہنی ہے۔ آپ کو جو کچھ بھی چاہیے آپ اللہ تعالیٰ سے مانگیے، اور صرف میں نے جیسے کہ آج کے ویڈیو میں بتایا، آپ کو صرف روز 1000 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے اور 100 مرتبہ درود شریف۔ تو انشاءاللہ آپ بھی وظیفہ کریے، آپ کی بھی جو کوئی حاجت ہیں وہ اللہ تعالیٰ جلد ہی قبول فرمائیں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔ اور ہاں، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولے اور اس ویڈیو کو لائک ضرور کریے اور اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریے۔